مصطفی ذات جگتا پر ہیں مصطفی ذات جگتا بڑے کمال انداز میں علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف بیان کرتے ہیں مصطفی ذات جگتا جس کو بنایا آپ ہے یقین جس کو بنایا آپ ہے یقین جس کو جگ بنایا آپ ہے جیسا کوئی ہو سکتا قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں پر درد رات گدا بغیر سوال وہ بھلا اختر کا دار